बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपको चीन के मास्टर, जिसे चीन मास्टर कहता है अपना, कन्फ्यूशियस, उसके बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। आप पे पोजीशन वादे हो जाएगी। उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी से इस्टेब्लिशमेंट तक ये क्या चक्कर है, और फिर हसीना वाजिद के 15 साल और इस कुतखाने के 2.5 या 3 साल, और फिर असल हुक्मरानों की कमाल चॉइस। यहां से हम शुरू करते हैं। आज जिसको फॉर्म 47 पे वजीर आला बनाया गया, वो डॉक्टर इकबाल के मज़ार पर गई और उससे एक लाइन नहीं लिखी जा रही थी, जो मेहमानों की किताब होती है, कि उसमें वो अपने तासुरात कलम बंद कर सके। वैसे वो एमए इंग्लिश है, वैसे वो मेडिकल की स्टूडेंट थी, वैसे आप सुने पीएचडी भी है, और उससे एक लाइन जो है वो नहीं लिखी जा रही थी। इससे पहले का वाक़या आपको सुनाता हूँ। आसिफ अली जरदारी मज़ार कैद पर गए और वहाँ पे उनके सामने किताब रख दी गई, तो आप हैरान होंगे कि गॉड के स्पेलिंग, आसिफ अली जरदारी ने गॉड के स्पेलिंग गलत लिखे। यानी एक तो जी छोटा लिखा, पहली बात, फिर GOAD, गॉड। ये गॉड के स्पेलिंग, ये पाकिस्तान का सदर है। मैं आपको बता रहा हूं कि चॉइस देखें, यानी लोगों की मजलूमियत देखें और इन खानदानों की बदमाशी देखें कि, और बड़ों की चॉइस देखें कि लोगों पे जिनको मुसल्लत किया गया, और किसके मुकाबले में गॉड के स्पेलिंग उसने गलत लिखे। उसके बाद उसने स्ट्रेंथ की जगह उसने स्टार्ट लिखा। ये मैं जरदारी की बात कर रहा हूं। ये उसने मेहमानों की जो किताब है उसमें तासुरात अपने कलम बंद किए। ये वो जरदारी है कि जो है वो पटारो कैडेट कॉलेज में, पटारो में उस वक्त इसको निकाला गया जब इसने कागजात में हेर फेर की। उस वक्त अब अंदाजा करें, और इसने गॉड के स्पेलिंग, और ये मौसूफा, ये मेडिकल कॉलेज में इनको दाखिला नहीं मिला, और बकौल जस्टिस नासरा जावेद इकबाल के दाखिला नहीं मिला, तो अपने बाप को कह के प्रिंसिपल को निकलवा दिया। आज उससे जो है ना वो एक लाइन नहीं लिखी जा रही थी, लेकिन डॉक्टर इकबाल ने कहा था, मुझे गिला यूरोप से नहीं है, तुझ से है। यानी एक मिसरा था उनका, हमें इनसे तो गिला ही नहीं है, गिला हमें उनसे है जिन्होंने इनको हमारे सर पे मुसल्लत किया 25 करोड़ पे। 25 करोड़ में और इनको कोई नहीं मिलता। अब आते हैं कन्फ्यूशियस पे। कन्फ्यूशियस जो है वो, जिस तरह मैंने बताया कि वो मास्टर, इनका मतलब है मास्टर, और ये चीन के और मंगोलों के मास्टर थे। इनसे एक स्टूडेंट ने सवाल किया, ये कबल मसीह में थे, बहुत पुराने। एक स्टूडेंट ने सवाल किया कि एक जो बस्ती है, एक मुआशरा है या एक रियासत है, उसके अजाए तरकीबी क्या होते हैं। तो कन्फ्यूशियस ने कहा, आज के हालात को ना सामने रखें, कबल मसीह, कन्फ्यूशियस ने कहा कि उसके पास मुनासिब दिफा के लिए फौज होनी चाहिए, उसके पास मुनासिब खुराक का जखीरा होना चाहिए, और सबसे बड़ी बात कि उस मुआशरे में, उस बस्ती में एतमाद होना चाहिए। अब शागिर्द ने कहा कि इनमें से एक चीज को आप ड्रॉप कर दें। तो कौन सी चीज ड्रॉप करेंगे? कन्फ्यूशियस ने कहा, आप फौज को ड्रॉप कर दें, लोगों के पास गल्ला होगा, लोगों में एतमाद होगा, वो मिलजुल के दिफा कर लेंगे। स्टूडेंट ने कहा कि फौज के बाद इन दोनों में से किसी एक चीज को ड्रॉप कर दें। फिर तो कन्फ्यूशियस ने कहा, खुराक को आप जो है वो ड्रॉप कर दें। तो वो स्टूडेंट बड़ा हैरान हुआ कि खुराक को भी ड्रॉप कर दें। कन्फ्यूशियस ने कहा, बिल्कुल ड्रॉप कर दें, लोग पत्ते खा लेंगे, लोग घास खा लेंगे, जिसके पास जो कुछ हुआ वो एक दूसरे में बांट लेंगे। जरा पीछे लेके जाएं अपनी सोच, वो अंसार मदीना, मुहाजिरीन मक्का, कन्फ्यूशियस, कबल मसीह, डॉट कनेक्टिंग कर लें कि वो गुजारा कर लेंगे। और फिर एंड पे कन्फ्यूशियस ने कहा कि अगर एतमाद नहीं होगा लोगों के दरमियान, फिर कुछ भी नहीं बचेगा। छोटी सी बात, इन हुक्मरानों पे आपको एतमाद है, इन इदारों पे आपको एतमाद है, ब्यूरोक्रेसी पे आपको एतमाद है, पुलिस पे आपको एतमाद है, किस इदारे पे आपको एतमाद है बता दें। वजीर आजम पे, सदर पे, पार्लिमान पे, सेनेट पे, इन अंगूठा छापों पे, इन रस्सागीरों पे, और इन कब्जा ग्रुपों पे, इन हाउसिंग सोसाइटियों वालों पे, तो बाकी बचा क्या?
کنفیوشس کہتا ہے جو چین کا ماسٹر ہے، جسے چینی ماسٹر کہتے ہیں، جسے منگول ماسٹر کہتے تھے کہ وہ ماسٹر ہے، تو اس لحاظ سے تو ہم ریاست ہیں ہی نہیں، ہم معاشرہ ہیں ہی نہیں، ہم بستی ہیں ہی نہیں۔ اور ایک اور بات، اس کو میں آگے بڑھاتا ہوں، آج کل جغرافیہ جو ہے نا، جغرافیہ تباہ کرنا وہ بڑا مشکل ہے۔ یہ پرانی بات نہیں ہے کہ جی یہ اس قبیلے کو بھگا دیا، وہاں پہ قبضہ کر لیا، اس قوم کو بھگا دیا، قبضہ کر لیا۔ آپ افغانستان کو دیکھیں، کیا ہوا افغانستان کے ساتھ؟ جغرافیہ تبدیل ہوا؟ نہیں۔ ابھی دیکھیں بنگلہ دیش میں کیا ہوا، اور جغرافیہ تبدیل ہوا؟ جغرافیہ وہی ہے ان کا اندر۔ آج کل جو ہے نا یہ پریشر کوکر ہیں ریاستیں، پریشر کوکر، جتنی مرضی ہے اس کے اوپر آپ ٹوپیاں رکھتے جائیں، جتنی مرضی ہے، لیکن جب وہ پھٹتا ہے نا پھر کچھ نہیں بچتا۔ یہ ذرا پوچھے نا حسینہ واجد سے، حسینہ واجد کے ہرکاروں سے، حسینہ واجد کے جو ہے نا وہ چمچوں سے، کچھ نہیں بچتا۔ تو آج کل جغرافیہ جو ہے، جغرافیہ وہ متاثر نہیں ہوتے، اس کا کینیا کا بھی نہیں ہوتا، گھانا کا بھی۔ نہ ملکوں کو دلچسپی ہے، ملکوں کو اپنے عوام کی اور ملکوں کی پڑی ہوئی ہے، وہ کسی اور ملک کو کیا فتح کریں گے۔ بلکہ آج کل تو آزادیوں کا دور ہے، آپ کے دیکھتے دیکھتے کتنے ملک آزاد ہو گئے۔ چند جو ہے نا دنیا میں مقبوضہ کشمیر کی طرح، نگورنو کاراباخ، چند ایسے جو ہے نا تنازعات ہیں جو حل طلب ہیں، ورنہ اب تو آزادیوں کا دور ہے۔ تو جغرافیہ میٹر نہیں، یہ بات بات پہ قومی سلامتی، قومی سلامتی، اور ہم یہ کیا یعنی ہمارے جغرافی کو کیا خطرہ ہے؟ 7,96,096 مربع کلومیٹر کے رقبے کو کیا خطرہ ہے؟ کس سے خطرہ ہے؟ کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن اندر کیا صورتحال ہے؟ اعتماد، کنفیوشس، کسی کو کسی پہ اعتماد نہیں ہے۔ بہرحال یہ آپ کے سامنے شیئر کرنا تھا۔ اس کے بعد میں آپ کو اکثر کہتا ہوں جو میرا مدعا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے حکمرانوں کے نام تبدیل ہوئے ہیں۔ نام، گوروں نے 1857 کی جنگ آزادی وہ مسلمانوں کے سر کیوں تھوپی تھی؟ کبھی سوچا ہے کہ یہ مسلمانوں نے کی ہے؟ اس لیے تھوپی تھی کہ ہندو تو شروع سے غلام ہیں، یعنی ہندوؤں پہ پہلے ظہیر الدین بابر سے شروع کریں، 800 سال تک مغلوں نے حکومت کی، مغلوں کے بعد گورے آ گئے، یعنی پہلے ان کا حکمران تھا ظہیر الدین بابر، اب ہو گیا لارڈ ہیسٹنگ، پہلے تھا جلال الدین اکبر، اب ہو گیا لارڈ ویول، پہلے تھا شاہ جہان، اب ہو گیا جی لارڈ کرزن۔ سمجھ رہے ہیں بات؟ ہندوؤں کے لیے صرف ناموں کی تبدیلی آئی، پٹوں کی تبدیلی آئی۔ مسلمانوں کا پٹا اترا، انہوں نے بڑی خوشی خوشی گوروں کا پٹا پہن لیا۔ 1857 انگریز جانتے تھے کہ مسلمان آرام سے نہیں بیٹھیں گے، ان کو سراج الدولہ کا تجربہ تھا، ان کو ٹیپو سلطان کا تجربہ تھا کہ یہ غلام نہیں رہ سکتے، کلمہ پڑھنے والا غلام نہیں رہتا، وہ سٹرائک بیک کرتا ہے۔ 1857 کا سارا ملبہ انہوں نے، حالانکہ یہ تحریک آزادی تھی، اس میں سکھ، ہندو، مسلمان، مرہٹے سارے شامل تھے، لیکن ہمارے سر آیا چاندنی چوک میں روزانہ کی بنیاد پہ دلی میں ہمارے علماء کو پھانسیاں دی گئی، روزانہ پھانسیاں دی گئیں علماء کو کہ اس تحریک آزادی کے پیچھے جو ہے وہ یہ ہیں، مسلمان ہیں۔ اچھا، ہندوؤں کا پٹا چینج ہو گیا، جس طرح میں نے بتایا مسلمانوں کی جگہ گورے آ گئے، وہ مدے سے گوروں کے ساتھ مل گئے، ان کے نوکر چاکر بن گئے مسلمان، وہ سارا کچھ آپ جانتے ہیں۔ 47 میں مسلمان، انڈیا، پاکستان اور مشرقی پاکستان، سارا کچھ۔ ہمارے ساتھ کیا ہوا؟ ہمارے ساتھ یہ ہوا وہاں پہ اب انڈیا کی اصل ہندوؤں کے پاس حکومت آ گئی پہلی دفعہ۔ پنڈت نہرو، مہاتما گاندھی، جو ہے نا وہ ولبھ بھائی پٹیل، یہ سارے ان کے پاس آ گئی اور وہ جت گئے۔ ہمارے ساتھ کیا ہوا؟ ہمارے ساتھ وہ کام ہوا جو ہندوؤں کے ساتھ ہوا تھا کہ نام چینج ہوئے تھے، مسلمانوں کی جگہ گورے آ گئے، بالکل ہمارے ساتھ وہی ہوا، بالکل ہمارے ساتھ وہی ہوا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی، لارڈ کلائیو اور دوسرے جو میں نام لیتا ہوں وہ گئے، اسٹیبلشمنٹ آ گئی، ایوب خان آ گیا، سکندر مرزا آ گیا، بیوروکریسی سارے ادھر کے تھے، سارے، آرمی بھی ادھر کی ٹرینڈ افسر، بیوروکریسی ادھر کی ٹرینڈ، ان کے چمچے، ان کے جو ہے نا وہ کانٹے، ان کے ٹائی کوڈ لے کر آئے۔
कुछ नहीं, हम उसी तरह रहे। दुनिया की सबसे बड़ी हिजरत, बार बार आपको कह चुका हूं कि लोग मदीना समझ कर आए थे, बैठे बिठाए लोगों को बताया गया कि कल पाकिस्तान जाना है। लोगों की खड़ी फसलें, घर, मकान, जायदादें और जो है ना मॉल डंगर सारा लोगों ने छोड़ दिया। दुनिया की सबसे बड़ी हिजरत लोगों ने की। क्यों? इस दिन के लिए कि यौम आजादी नहीं मनाने दिया जा रहा। कब्जा देखें, यौम आजादी नहीं मनाने दिया जा रहा इस दिन के लिए। दुनिया की सबसे बड़ी हिजरत, और लोग सारा कुछ छोड़ आए। अभी बैठे बिठाए कहा जाए DHA वालों को, बैरियर टाउन वालों को और इन सब को, डिफेंस वालों को, कि जी बस कल ये सारा कुछ छोड़ के निकलना है। कौन निकलेगा बताएं, और किस तरह निकलेगा? इसी तरह मुसलमानों के साथ हुआ। 14 अगस्त 1947 सब कुछ छोड़ के वो खान लियाकत अली खान नवाब ऑफ करनाल जब फोत हुए तो 2 शेरवानियां थी, 2-3 सूट थे, और उधर उनके जो है ना बागात और कोठियां और मकानात थे। यही हाल हुआ मुसलमानों का। लेकिन फिर आगे क्या हुआ? आगे जो है वो हम एस्टेब्लिशमेंट के काबू में आ गए। उन्हीं के ट्रेंड उन्हीं के, ये ज़हन में रखें। मैं आपको छोटी सी मिसाल दूंगा। यहां पे अरशद नदीम गोल्ड मेडल लेकर आजाद नहीं है, आजादी से बात नहीं कर सकता। अरशद नदीम जो ही एयरपोर्ट पे उतरा, पहुंच गए गिद्ध, कोई कान में कोई पर्चा, कोई ये करो। मैं शहबाज शरीफ का लगाया हो, मैं अरशद नदीम हुआ ही नहीं, मैं शहबाज शरीफ का लगाया हुआ पौधा हूं। ये सियासी यतीम कैश कराने के लिए लोगों को नफरत है, किसी न किसी चीज के पीछे छुपना। वो उधर जो है ना वो ये चीफ मिनिस्टर पहुंच गई जिसे एक लाइन नहीं लिखी जा सकी कैश कराने के लिए। फिर उसी दिन वो पालशिया बैठा है शहबाज शरीफ, उसने वजीर आज़म उस बुला लिया, साथ बिठाया हुआ है, उसकी शोहरत के पीछे और उसकी जो है ना मोहब्बत के पीछे छुप रहा है। अरशद नदीम यहां आजाद नहीं है। अरशद नदीम वो नहीं बोल सकता खुल के। उसको ट्रेनिंग वो उसने किस तरह ली, नीरज चोपड़ा ने उसकी मदद की, वो यहां किस तरह धक्के खाता रहा, उसके फटे हुए बूट, वो बात नहीं कर सकता। आजादी नहीं है, वो आजादी नहीं है, किस तरह बात करे? उसको एयरपोर्ट पे यरगमाल बना लिया गया। जो ही वो एयरपोर्ट पे उतरा, इन बड़ों ने यरगमाल बना लिया कि जी बस ये करो, वो आजादी से बात ही नहीं कर सकता। फिर उसका मुंह मोतियों से भर दिया गया क्योंकि इनके बाप का पैसा है। हमें कोई इतराज नहीं है, लेकिन अपने नाम न लगाए ना। लोगों ने पैसे दिए हैं, लोगों के पैसे हैं। उसको गाड़ी लोगों ने दी है, 10 करोड़ रुपया उसको लोगों ने दिया है। 10 अरब दे दें, पहले भी तो आप खुद भी तो उड़ा रहे हैं ना, उसको दे दें। तो ये बिल्कुल हमारे साथ, मैंने कहा ना, हिंदुओं को ओरिजिनल इक्तदार मिला 1947 में, ओरिजिनल इक्तदार। और उन्होंने देखे मुल्क को किस तरह बनाया, क्योंकि उन्होंने मार खाई हुई थी। उन्होंने मुगलों से, महमूद से, अब्दाली से, सबसे मार खाई हुई थी। और उनके मालिक चेंज हो जाते, वो वही रहते गुलाम। फर्स्ट टाइम 1947 में उन्हें मौका मिला, क्या किया मुल्क के साथ, देख लें। 110 अरब की, 101 अरब के लिए पूरी दुनिया में शलवारें उतार के पिछवाड़े दिखाते फिर रहे हैं ये मुसलमान हुक्मरान पाकिस्तान के, कि हमारे साथ कुछ कर लो, 1 अरब रुपए हमें उधार दे दो अयाशियों के लिए। 108 अरब डॉलर्स की सिर्फ IT एक्सपोर्ट कर रहा है, सिर्फ IT इंडिया। 108 अरब डॉलर्स की। यहां नेट ही नहीं चल रहा, यहां डिजिटल दहशतगर्द हैं। इन बाबों को समझ ही नहीं है कि कितना जनरेशनल गैप आ गया। ये कह रहे हैं डिजिटल दहशतगर्द हैं, यानी मारते भी हैं, रोने भी नहीं देते। यहां फ्री लांसर वाले भाग रहे हैं, नेट नहीं चलता। कभी तजर्बे हो रहे हैं फायरवॉल के, बल्कि बकौल उज़्मा बुखारी फाइबर वॉल के। ये चॉइस है एस्टेब्लिशमेंट की, जिनने हम पे मुसल्लत किया। ये चॉइस है कि 25 करोड़ में कोई मर्द का बच्चा नहीं है, कोई मर्द की बच्ची नहीं है। ये खानदान है बस, जिससे मैंने बताया कि एक लाइन नहीं लिखी जा रही थी। ये हम पे सबसे बड़ा सूबा, इसके खेलन को मांगे चांद। खेलो, मौजंग करो, टिकटाकें बनाओ, पैसे उड़ाओ। मैंने आपको पहले बताया था, पैसे मांगने वफाक ने, सूबों ने उड़ाने हैं। जिस तरह वो अलहदा रियासत बना के बैठे हैं, पीपल्स पार्टी वाले अलहदा रियासत बना के बैठे हैं, पर कोई पूछते ही नहीं है उनको।
کوئی پوچھتے ہی نہیں ہے. اور ان کا ہے کہ بجٹ میں یعنی جو پورا بجٹ ہے نا سندھ کا, اس میں سے 35% وہ علیحدہ اپنا رکھتے ہیں. پہلے 35% علیحدہ, کیونکہ ان کو پوچھتے کوئی نہیں ہے, نہ پوچھنے والا ہے. وہ علیحدہ ریاست ہے. وہ پاکستان کے ساتھ پیسوں کے لیے ہے کہ وفاق پیسے دیتا ہے, جو انہوں نے خود ترمیم کی. وہ بجٹ میں 35% پہلے علیحدہ رکھ لیتے ہیں. وہ زرداری, فریال تالپور, وہ مراد علی شاہ کارٹون, سارا کچھ. تو ہمارے لیے نا جی, ہمارے لیے ایسٹ انڈیا کمپنی, ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم آ گئے اسٹیبلشمنٹ. اور بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کا مطلب ملٹری اسٹیبلشمنٹ صرف نہیں ہے. اس میں پولیس ہے, اس میں جو ہے نا وہ بیوروکریسی ہے, اس میں آپ کے بابو ہیں, اس میں آپ کے پٹواری ہیں, اس میں سارے یہ آپ کے سیاستدان ہیں, اس میں آپ کے یہ 2 خاندان ہیں. ہم ان کے نیچے آ گئے. میں نے کہا یار کہ ارشد ندیم کو آزادی نہیں ہے کہ اپنے اصل حالات بتا دے, اگلے دن جیل میں ہوگا. ہر کسی کو یرغمال بنا لیتے ہیں. جس وقت عمران پہ عروج تھا, نواز شریف کی تصویریں عمران کے ساتھ, ضیاء کی تصویریں عمران کے ساتھ. آپ چیک کر لیں یوٹیوب پہ, اگر نہ ہو تو میں جرمانہ دوں گا, کیونکہ عمران پیک پہ تھا. مشرف کی تصویریں عمران کے ساتھ. مشرف تو وزیر اعظم بنانے پہ تل گئے تھے, ضیاء وزیر تعلیم بنانے پہ تل گئے تھے, کیونکہ پیچھے چھپتے ہیں, یہ پیچھے چھپتے ہیں ہیروز کے, ان کی پاپولیرٹی کے پیچھے. تو ہمارے لیے جی کوئی حالات وہ چینج نہیں ہوئے, کوئی حالات چینج نہیں ہوئے. ہم اسی طرح ہیں. یعنی آپ کا اپنا سرکاری ہسپتال دیکھ لیں, اپنا سرکاری اسکول دیکھ لیں, کچہریوں میں چلے جائیں, محکمہ تعلیم میں چلے جائیں, محکمہ زراعت میں چلے جائیں, محکمہ مال میں چلے جائیں, کہیں پہ چلے جائیں, کہیں پہ آپ کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے. اور ان کے ساتھ نادرا ایئرپورٹ پہ جاتا ہے بایو میٹرک کرانے, ملک سے آ کر بھگوڑا لاہور میں خطاب کرنے جاتا ہے. عامر فاروق کہتا ہے آپ ادھر کیوں آ رہے ہیں, زمانت ہے آپ کی, چلو. نہیں دیکھا آپ نے, کہاں ہے آزاد ہم؟ یہ آپ آزاد ہیں پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کر باہر نہیں نکل سکتے, یہ آزاد ہیں؟ گاڑی پہ جھنڈوں روک لیتے ہیں. اچھا, اب وجہ اس کی کیونکہ اس بندے نے حقیقی آزادی کی بات کی تھی. ایبسولوٹلی ناٹ. حقیقی آزادی والا ایک بھٹو, پھانسی. پھر بے نظیر نے کسی حد تک آواز اٹھائی, کیا ہوا, عمران خان کہاں پہ پڑا ہے, ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں. کہاں ہے آزادی؟ کوئی آزادی نہیں ہے. صابر شاکر کدھر ہے, کیا جرم ہے؟ ڈاکٹر امید پیرزادہ کدھر ہے, وجاد سعید خان کدھر ہے, ارشد شریف کدھر ہے, شہباز گل کدھر ہے, یہ کدھر ہیں لوگ اور کیوں ہیں؟ ڈیجیٹل دہشت گرد, مارتے بھی ہیں, رونے بھی نہیں دیتے. تو ایسٹ انڈیا کمپنی سے ایوب خان, سیدھا اسٹیبلشمنٹ. یہ حکمران ہیں جن کو ہم پہ مسلط کیا ہے. وہ اب میں نے آپ کو بتا دیا دونوں کا, یہ 2 خاندان ہیں. دیکھ اسی طرح چکھی جاتی ہے, نہ یہ پڑھتے ہیں, نہ یہ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں, نہ یہ پڑھے لکھے ہیں. ایک درویش نے کہا تھا. تو ایسٹ انڈیا سے اسٹیبلشمنٹ تک کا سفر وہ آپ کو مبارک ہو. آپ اسے آزادی سمجھتے ہیں, آپ جو سمجھتے ہیں. اگر آپ آزاد ہیں, پی ٹی آئی کا پرچم لے کر باہر نکلیں, کوئی نعرہ ماریں, پھر آپ کو پتہ چلے آپ کتنے آزاد ہیں. حسینہ واجد 15 سال میں وہ کچھ نہیں کر سکی, تو یہ 2.5-3 سال میں کر سکیں گے, ذہنوں پہ پیرا بٹھا سکیں گے. میں نے بتایا کہ شیخ حسینہ واجد کا آرمی چیف اپنا, داماد, کزن کا گھر والا, پولیس چیف اپنا, چیف جسٹس اپنا, 22 ججز اپنے, اور 56% نوکریاں جہاں سے بات شروع ہوئی عوامی لیگ کی, سارے. کیا ہوا؟ نہیں, یہ نہیں ہوتا, یہ ایوولوشن ہے. آپ اسے ریولوشن, اب دیکھیں نا, یہ ایوولوشن یا ریولوشن 8 فروری کو کیا ہوا؟ کیا کچھ نہیں کیا انہوں نے, کیا کچھ. وہی ساری انگریڈینٹس بنگلہ دیش والے اپنے. 8 فروری کو لوگوں نے کیا کیا؟ میں نے آپ کو ایک دن بتایا کہ اس سسٹم اور آگ کے درمیان, تباہی کے درمیان ایک شخص کھڑا ہے, اور اس شخص کا نام عمران خان ہے. وہ ایک شخص کھڑا ہے یہ پریشر کوکر پھٹنے میں, اور یہ پھٹے گا. اب جو مرضی ہے کہیں کریں. آپ ڈیجیٹل دہشت, رات کو بھی چیف صاحب نے ڈیجیٹل دہشت گرد کہا ہے, اور اپنے مرضی کے ترجمے کیے ہیں قرآنی آیات کے. یہ یعنی نہیں دیکھا
کہ ہمارے حلف کیا ہیں، باجوہ نے کیا کیا، ایوب نے کیا کیا، مشرف نے کیا کیا، ضیاء نے کیا کیا، یحییٰ نے کیا کیا، فیض حمید نے کیا کیا، تو پھر پورے معنی نکالیں نا سر، پورے معنی نکالیں. حلف پہ عمل کرنا، وعدہ نہ توڑنا. قید اعظم نے کیا کہا تھا؟ کچھ بھی نہیں ہو رہا. پھر آپ اپنے معنی پہناتے جائیں کہ جی یہ ڈیجیٹل دہشت گرد ہیں، اور بات کی جو ہے وہ بات کی پہلے وہ تصدیق کر لیا کرو. یہاں تو بغیر تصدیق کے وہ دن ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب مارنگ بلوچ کو کہہ رہے تھے کہ وہ دہشت گردوں کی پروکسی ہیں. آپ نے تحقیق کی کہ وہ دہشت گردوں کی پروکسی ہیں؟ کیا کیا آپ نے بلوچستان کے لیے سر؟ پورا پاکستان وہاں سے گیس لیتا رہا، وہ عورتیں سر پہ لکڑیاں اٹھاتی ہیں، اوپلے اٹھاتی ہیں. کیا دیا آپ نے بلوچستان کو سر سوائے لینے کے؟ ہم پیدا ہوئے تو ہم نے سوئی گیس کا نام سنا، یہ بعد میں پتہ چلا کہ سوئی تو علاقے کا نام ہے، وہاں سے نکلتی ہے. آپ نے کیا دیا بلوچیوں کو؟ کلاشنکوف، دہشت گردی، محرومی، اکبر بگٹی کا قتل، کیا دیا؟ ریاست نے کیا دیا بلوچیوں کو اور کیا دے رہی ہے؟ تو شیخ حسینہ واجد کے 15 سال کے بندوبست دھرے کے دھرے رہ گئے. جن کو پھانسیاں دی تھی نا حسینہ واجد نے، ان کے بچے جوان ہو گئے. یہاں بھی یہی ہو رہا ہے، یہی ہو رہا ہے، بالکل یہی ہو رہا ہے. اور آپ نہیں سمجھ پا رہے، بالکل نہیں سمجھ پا رہے، اور آپ نے سمجھنے میں دیر لگا دی تو خدا نخواستہ کچھ بڑا ہو سکتا ہے. یہ جنریشنل گیپ کو سمجھیں. آپ بہت پیچھے رہ گئے ہیں. اب ڈیجیٹل دہشت گرد اس سے کچھ نہیں ہوگا، آنکھیں بند کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. خبریں اور بھی ہیں لیکن انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم اور احسان کا معاملہ فرمائے. اور اللہ رب العزت آپ لوگوں کی روزیوں اور آپ لوگوں کے دسترخوانوں کو بہت وسیع کر دے. اور مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.